سبسکرائب کریں انٹرٹینمنٹ ٹی وی چینل کو اور بیل آئیکن کو دبائیے لیٹسٹ انٹرٹینمنٹ ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے۔ ہیلو گائز، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ رمشا کو پتہ چل گیا ہے کہ پاکیزہ زندہ ہے۔ واؤ، تھینکس، شکر ہے کہ اس ڈرامے کو اور زیادہ ڈریگ نہیں کیا انہوں نے۔ خیر، ہم اب آپ کو بتاتے ہیں کہ آگے کیا ہونے والا ہے۔ پہلے سین میں پاکیزہ رمشا سے کہتی ہے کہ دنیا میرے لیے قبر بن چکی ہے، تو رمشا کہتی ہے کہ تمہیں اب ان سب چیزوں کا مقابلہ کرنا پڑے گا جسے تم بھاگ رہی ہو۔ تو پاکیزہ رمشا سے کہتی ہے کہ میں نے تمہارے سارے سوالات کا جواب دے دیا ہے، اب تمہیں میرے ایک سوال کا جواب دینا ہوگا کہ حمزہ اور آپی ایک ساتھ کیوں تھے۔ وہ ایسا اس لیے ہے کیونکہ ان دونوں کی شادی ہو چکی ہے۔ نیکسٹ سین میں حمزہ کی ماں کنزا اور اس کی ماں سے کہتی ہے کہ جو بیٹا اپنے ماں باپ کو چھوڑ سکتا ہے وہ کسی کو بھی چھوڑ سکتا ہے۔ لاسٹ سین میں حمزہ کو پتہ چل جاتا ہے کہ پاکیزہ زندہ ہے۔ یہ جاننے کے لیے وہ رمشا کے گھر داخل ہو جاتا ہے تو پاکیزہ سامنے ہی کھڑی ہوتی ہے۔ شکر ہے وہ پل آ ہی گیا جس کا سب کو انتظار تھا۔ تو پاکیزہ بھی حمزہ کو دیکھ کر شوق میں آ جاتی ہے۔ تو گائز، آپ بتائیں کہ کیا پاکیزہ حمزہ کو معاف کر پائے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔